بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دن صدقہ کرنے کا ثواب دو گنا ملتا ہے، ڈبل ملتا ہے۔ صحابی رسول حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جمعہ کے دن صدقہ کرنے کا ثواب دو گنا ملتا ہے، جمعہ کے دن صدقہ کرنے کا اجر دو گنا ملتا ہے۔ ابن ابی شیبہ کی یہ روایت ہے۔